बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुताबिकत या मुताबिकत के उसूल, ये 12वीं जमात का मारूज़ी का एक और सवाल है। यहाँ कुछ बुनियादी चीज़ें जो समझने वाली हैं कि एक तो ये कि उर्दू जुमला होता क्या है, फ़िक्रा या जुमला जो मतलब अदा करे। तो उर्दू में जितने जुमले बनते हैं वो अब तरीका क्या है, फ़ाइल होता है और फ़ेल। कम से कम ये दो चीज़ें ज़रूरी हैं जुमला बनने के लिए। फ़ाइल एक से ज़्यादा भी हो सकते हैं, दो भी हो सकते हैं, तीन भी हो सकते हैं। फिर फ़ाइल के अलावा मफ़ूल भी हो सकता है और सिफ़त मौसूफ़। ये कुछ चीज़ें हमने ऐसी हैं जो इस सवाल में बहुत ध्यान से देखनी है। तो फ़ेल तो होगा और फ़ाइल भी होगा। फ़ाइल की जगह जैसे दो फ़ाइल हैं, ये मिल के भी बाज़ औक़ात आते हैं, इनके केस मुख्तलिफ़ हैं। यानी ये भी हो सकता है कि दूसरा जो फ़ाइल जो फ़ेल के करीब है, ये बुनियादी असूल क्या है कि फ़ेल करीब तरीन फ़ाइल जो है उसके मुताबिक होता है। तो फ़ाइल के करीब भी हो सकता है और बाज़ औक़ात इन दोनों को मिला के एक ही सूरत में लिया जाए, यानी जमा की सूरत में लिया जा सकता है। इसमें जो दो से ज़्यादा हैं, इनमें आमतौर पे यही उसूल कार रहेगा कारगर के फ़ाइल आखिरी वाला जो करीब तरीन है फ़ेल के वही होगा। और इसी तरह मफ़ूल जब आ जाए तो मफ़ूल के मुताबिक फ़ेल होता है। सिफ़त मौसूफ़ ये मुताबिक होते हैं। अच्छा, ये मुताबिक होना किसी का, इसमें आमतौर पे दो चीज़ें बुनियादी हैं कि वाहद जमा देखना होता है। फ़ेल यानी फ़ाइल अगर वाहद है तो फ़ेल भी वाहद होगा बिलअमूम, जमा है तो जमा होगा, मुज़क्कर है तो मुज़क्कर होगा, मुअन्नस है तो फ़ेल भी मुअन्नस होगा। ये बुनियादी मुताबिकत यही है। किताब में जो कुछ इसकी तारीफ़ एक दे दी गई है कि मुताबिकत क्या है, और कुछ बातें उसमें बता दी गई हैं, जैसे मज़ाफ़ के बारे में कि हरफ़ इज़ाफ़त जो हैं, अलामात इज़ाफ़त, वो कैसे उनका ख्याल रखना होता है। फिर सिफ़त मौसूफ़ है, फ़ाइल मफ़ूल। लेकिन हम इन सारी बातों को, ये जुमले भी आपने पढ़ लिए हैं, नहीं पढ़े फिर पढ़ लें। हम इन सारी बातों को अभी तक वो जो फ़ाइल और फ़ेल की मुताबिकत देखनी है उसके करीब करीब रहना है। अब इससे आगे जो हैं वो आपको वो जुमले बस आपने याद कर लेने हैं। इनको ही बुनियाद बनाकर जो आपके पेपर में जुमले बनाए दिए जाते हैं, और भी होंगे तो बुनियाद यही जुमले होते हैं। लिहाजा बुनियादी जुमले याद कर लें और उम्मीद है इससे ज़्यादा की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बुनियादी जुमले, अब ये जो ऊपर उनके ढांचे बताए गए हैं, स्ट्रक्चर बताया गया है कि वो फ़ाइल है, मफ़ूल है या फ़ेल हैं, ये बातें आपने ख़ुद समझ लेनी हैं। सिर्फ जुमले पर पढ़ते जा रहे हैं हम। तो हमने सबक याद किया, हमने कहानी याद की। वो हाँफते हाँफते इसम हालिया, फ़ेल हालिया जैसे होते हैं कि वो हालत को ज़ाहिर करते हैं। तो हाँफते हाँफते मेरे पास पहुँचे। अपना दिल मैला ना करो और अपनी पोशाक मैली ना करो। जैसे सब दौलत ढूंढते हैं, सब मेरे पास लिखने पढ़ने का सामान नहीं है। यह है बता रहा है कि लिखने पढ़ने का सामान। तहसील इल्म से इंसान मखलूक में हर दिल अज़ीज़ हो जाता है। तो इंसान हर दिल अज़ीज़ हो जाता है। ये उसके बीबी बच्चे आ गए, बीवी बच्चे दोनों को मिला के बता रहा है कि दोनों को मिलाकर जमा मुराद ली जा रही है। उसकी बहू और बेटे, यहाँ की बहू के चूँकि करीब है तो जो करीब तरीन फ़ाइल होता है उसके मुताबिक चीज़ें चल रही हैं। तुम्हारा नाम और नंगो नामूस, हालांकि नंगो नामूस मुअन्नस है। मुझे उसकी छछोरी बातों और कामों से कुछ गरज नहीं। तो उसकी की जो है वो छछोरी बातों के करीब है, तो उसी के मुताबिक आ रही है। आगे, आदमी के दो कान, दो आँखें और एक मुंह, ये आप समझ सकते हैं फ़ौरन के आखिरी वाला जो है। कम हिम्मती बुज़दिली दोनों हम जिनसे, दोनों मुअन्नस हैं, इसलिए फ़ेल जो है वो वाहद मुअन्नस होती है। अगर मुख्तलिफ होंगे तो जमा हो जाएगा। रोब व वक़ार दोनों मुज़क्कर हैं तो रहता है, जाता रहता है। होश व हवास, होश ठीक है और हवास दोनों को मिला के तो जमा लिए जा रहे हैं। आपने ये जुमले इसी तरह बस याद रखने हैं और कुछ नहीं करने की ज़रूरत। वो गाँव को जलता देखकर भाग गया, मैंने हिरन को दौड़ते देखा। मैंने यहाँ के आम मीठे देखे, मैंने उन लोगों को
بہت کالا پایا، تم نے مجھ نکمی کو کیوں دکھ دے رکھا ہے۔ تو نے علامت مفعول ہوتی ہے اور یا فاعل ہوتی ہے، تو میں نے یہ فاعل کی علامت ہے، کو مفعول کی علامت ہے، اور انہی کے مطابق آپ فعل کی حالت رکھیں گے۔ اور آگے چلتے ہیں، یہ بھی سارے جملے آپ نے پڑھے ہوئے ہیں۔ تو پہلا مال و اسباب، جاگیر، مکان، سب کچھ بک گیا، سب کچھ بک گیا، یہ ہم سب کچھ اہم ہے یہاں، یہ سب ان کا قصور ہے، ٹھیک ہے۔ سب مال و اسباب، جاگیر، کچھ نہ رہا، یہاں کچھ لفظ جو ہے یہ اکیلا ہم ہو گیا۔ باپ بیٹا جورو بھائی بہن کوئی ساتھ نہ دے گا، تو کوئی آ گیا تو واحد ہوتا جا رہا ہے، کچھ نہ رہا، کوئی نہ جائے گا، ٹھیک ہے۔ سب کچھ کا بھی یہی مطلب لیا گیا بے کیا، لیکن سب کا جمع، بہرحال استعمال دونوں طرح اس کا۔ اچھا، یہ والی جو اگلی آ گئی ہے، مال و اسباب، جاگیر، مکانات، سب بک گئے۔ سب اکیلا اگر آتا ہے تین فاعل کے ساتھ، تو آخری جو قریب ترین ہے مکانات، اس کے مطابق آئے گا، مکانات بک گئے، ٹھیک ہے۔ اور گھر بار واحد ہے تو سب بک گیا، اگر اکیلا سب ہے تو پھر آخری کے مطابق، سب کچھ ہے تو پھر واحد ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اور یہ آخری نوٹ جو ہے سب کے سب، اور یہ آپ خود پڑھ لیں گے، مجھے بتانے کی بھی ضرورت نہیں۔ یہ دونوں احترام کے لیے جیسے کچھ جملے ہوتے ہیں، باہر کون صاحب ہیں، آپ کب تک قیام فرمائیں گے، پیر و مرشد یہاں نہیں ہے، یعنی جمع کے صیغے استعمال ہو رہے ہیں احترام کی وجہ سے۔ دوسرے میں ہم، جمع متکلم کا صیغہ جب آ جائے، آپ نے ایک جملہ اس میں پڑھا ہوا ہے، عورتوں نے کہا ہم آتے ہیں، ٹھیک ہے، یعنی عورتوں نے کہا بے شک عورتن، لیکن جب ہم آ گیا تو عام طور پہ اس کو مذکر بولا جائے گا، جمع مذکر۔ تو زینب اپنے شوہر سے کہا کہ اب ہم یہاں نہیں ٹھہر سکتے۔ یہ کچھ اور بچ کے ہیں، مار پیٹ، گالی گلوچ، اس کی عادت ہو گئی ہے۔ یہ آخری یعنی مفعول جیسی صورتحال، اب ساری پونجی ہے، پہلے والی چیزیں فاعل کا کام کر رہی ہیں ایک طرح سے، تو یہ پونجی اور عادت۔ تعزیرات ہند، یہ کتابوں کا معاملہ آ گیا، تو کتاب ہے تو چھپ گئی، اخبار ہے یا کوئی رسالہ ہے تو وہ ہفتہ وار شائع ہوتا ہے، دیوان ہے تو چھپ گیا ہے، اور کلیات ہیں تو چھپ گئے ہیں۔ اس کے بعد یہ اب تو آرام سے گزرتی ہے، یہاں بتایا نہیں ہوتا فاعل عام طور پہ، تو ہم خود سے سمجھ کے اس کے مطابق پھر گزرتی ہے، یعنی زندگی چونکہ مراد ہے تو گزرتی ہے۔ اور کب آئے، تو آپ وہ جو ہے مراد ہے، وہ ظاہر نہیں ہے یہاں۔ اگلے والے میں آپ نے اسم ضمیر جو ہے مختلف، وہ ضمائر مختلف آ گئی، ہم، تم، وہ اور میں اور تم، میں اور وہ، تو یہ دو آ جائیں تو پھر عام طور پہ سب کے سب یہ جمع والے، بھول گئے تھے، مل کر چلیں گے، ساتھ ساتھ آئے بتا رہے، تو جمع مراد لینے ہیں۔ اس کے بعد ایک اور، یہ بھی آپ نے جیسے انگلش میں کمپاؤنڈ ناؤن، مرکب اسم مرکب پڑھے ہوئے ہیں، میاں بیوی، دو مل کے ایک ہی مراد لیے جاتے ہیں، ٹھیک ہے، تو ایک چیز کے تھے، لیکن ان کے ساتھ اب یہ دیکھ لیں کہ یہ میاں بیوی، دن رات، باپ بیٹا، یہ سب جمع، کیونکہ دو ہوتے ہیں تو جمع کے ساتھ چل رہے ہیں۔ پھر آئے مدت ہوئی، باپ بیٹوں کا انتقال ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اب باپ بیٹوں کا یہ جو معاملہ آ رہا ہے کہ یہ بھی اسی طرح رشتے ہیں، لیکن انتقال ہو گیا، ماموں بھانجے لڑ پڑے، اور چچا بھتیجے بیٹھے باتیں کر رہے ہیں، یہ باپ بیٹے ذرا سی بات پر اڑ بیٹھتے ہیں، یہ پہلے والی کیٹیگری میں چل رہے ہیں، صرف کا انتقال والے کا دھیان رکھنا ہے، وہ مختلف ہے۔ ماں اور بچہ دونوں مر گئے، دونوں کے دونوں مر گئے، یہ دونوں لفظ کے استعمال کی صورتیں ہیں، دونوں کا لفظ آ جائے تو کیا ہوتا ہے، تو دونوں صورتوں نے جیسے نیچے لکھا، مدتی باپ بیٹا دونوں مر گئے، یا باپ بیٹے دونوں مر گئے، بیٹا اور بیٹے۔ اس میں البتہ مولوی عبدالحق کی ایک اور رائے تھی کہ ان دونوں کو کیسے جدا کریں،
یہ لفظ بھی آپ ایسے ہی یاد کر لیں کہ قرار پایا، یہ بات قرار پائی، بالکل مفعول جیسی آپ صورت ہے. دوسرے والے جو لفظ ہیں ان پہ دھیان دینا ہے، جو قریب والے. اس کے بعد آخری جو ہیں یہ بھی بڑے معروف سے آپ نے پڑھے ہوئے ہیں، یہ بھی اسی طرح مرکب ہیں، کمپاؤنڈ ناؤن ہے، 2 لفظوں سے بنتا ہے. اور دھیان یہی کہ جو دوسرا لفظ ہوتا ہے جو فعل کے قریب ہے، تذکیر و تانیث اس کے مطابق ہوتی ہے. ٹھیک ہے، تو جیسے آخری دونوں میں دیکھیں، قلم دوات رکھی ہے، دوات قلم ہو اگر تو قلم چونکہ مذکر ہے تو رکھا ہے. اب رہ گیا کہ نمک مرچ زیادہ ہوتا ہے تو مذکر والے کو مطلب غالب سمجھا جائے گا، حالانکہ مرچ تو ہم مؤنث استعمال کرتے ہیں. تو یہ لیکن آپ نے جملہ اسی طرح یاد رکھنا ہے، بس اور کچھ نہیں. نمک مرچ مذکر ایسے ہونا ہے. یہ کچھ باتیں ہیں، چاہے تو پڑھیے گا اور نہ چاہیں تو نہ پڑھیں. ٹھیک ہے، وہ پہلے والی باتیں کافی ہیں یہ، لیکن یہ 2 چیزیں نشو و نما اب جو ہے عام طور پہ ہم مؤنث ہی استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ لیکن ایسے لفظ انہوں نے بتایا کہ مذکر مؤنث دونوں طرح کے جو ہیں اہل زبان اس کو استعمال کرتے رہے ہیں. ٹھیک ہے، اور آخر پہ جو کچھ باتیں ہیں، ٹھیک ہے، اسی لحاظ سے فعل کی تذکیر و تانیث کیسے کرنا ہے، تدبیر کرنا، تاثیر کرنا. ٹھیک ہے، یہ بس اتنے اہم نہیں ہیں. آپ پہلے والے حصوں تک رہیے گا، وہ جملے یاد کر لیں اور انشاءاللہ وہی کافی ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.